रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। उर्दू में किसी दानिश्वर ने कहा था कि आप जर्रे को इस नाचीज को इतनी इज्जत दी जो मैं डिजर्व नहीं करता। मैं इस काबिल नहीं हूँ कि आप इतनी रिस्पेक्ट करते। अपने दिल की गहराइयों से इन छोटी छोटी मासूम बच्चियों का, आप असातिज़ा का और ये जो मोहतरम गाँव वाले हैं इनका तहे दिल से मैंने यहाँ जो कुछ देखा ये तेरी जिंदगी मुखेर कराने की कोशिश करो। आलम सदा रुगो सिंध के शिकार में कम आलम न खड़ो न थियणु। ये तो ही हो रहा है जमीन जो गोठ में असी बीठी सुधा आसमान ऐं ज़मीन की असांजी सोच एतिरी वॾी सोच यादि रखियो मुंहिंजा नंढा ॿारो त तक़दीर तव्हांखे पंहिंजी पाण लिखणी आहे। याद रखो माल ने कहा है कि अबस है शिकवाए तकदीर। तू जेको शिकायत हो करी ना यार मुक़दर अहिड़ो आहे छा कयां नसीब अहिड़ा मूंखे चयो न न न अबस है शिकवाए तकदीर यज़दा। तू ख़ुदि तकदीर यज़दा क्यों न तू हेतिरी हिम्मत छो कोन कई त रब साईं तोखां पुछिया त तुंहिंजी तकदीर छा लिखा ॿुधाए। जेको असातिज़ा हमारी हथनि में ॾिनो आहे ये हमारी तकदीर राइट तो करे सके। मेरे बच्चों, मेरी छोटी छोटी बच्चियों, आप सब की उम्र मेरे पोतों और मेरे नवासा नवासियों की। मैं इस वक्त अपने आप को बहुत अजीम महसूस कर रहा हूँ कि मैं उन लोगों में मौजूद हूँ सिंध के एक पसमानदा गांव में जिसमें माशाल्लाह इतने अच्छे बच्चे और इतने मोहतरम और काबिल असातिज़ा इन्होंने सिंध के इस पसमानदा गांव इतनी मेहनत से आप बच्चों को इस काबिल किया। जो बच्चे आज इतना अच्छा टैबलो पेश कर सकते हैं वो बच्चे कल किसी कॉलेज के प्रोफेसर होने चाहिए, डॉक्टर होने चाहिए, इंजीनियर होने चाहिए। कोई जमीनों के मिंबर मेरे बच्चों सोने का चमचा लेकर पैदा हुए हैं वो आपकी तकदीर नहीं बदल सकते। आपको अपनी तकदीर अपने हाथों से बदलनी है और वो जब बदलेंगे आप जब इन स्कूलों से पहली जमात से लेकर 10वीं जमात तक निकलेंगे, कॉलेजों में जाएंगे, आला तालीम याफ्ता होंगे। ये बहनें, ये बच्ची हैं, ये बेटी हैं जो आइंदा नस्लों की निगहबान है। आइंदा नस्लों को अपने सिंध के इस गांव को आगे 10 या 15-20 साल बाद वो इफ्तिखार हासिल होना चाहिए, वो एजाज होना चाहिए कि इस स्कूल ने इतने मोहतरम लेडीज डॉक्टर पैदा की, लेडीज अटॉर्नीज पैदा की, लेडीज प्राइम मिनिस्टर पैदा की। और ये तभी होगा जब ये पढ़ने का कर्म हमारे पास। याद रखिए, इन बच्चों को भी बताइए, इन बच्चों को स्कूल लेकर आइए, इनके माँ बाप को बताइए कि हो सकता है आज 200 रुपए आपको अच्छे लग रहे होंगे कमा कर लाया, मगर कल जब ये कैब पहनकर पायलट बना हुआ खड़ा होगा तब आपको महसूस होगा कि मैंने अच्छा किया।
میں کبھی یہ بات نہیں کرتا، سائیں نے مجھے مجبور کیا، محنت کی عظمت۔ سائیں نے کہا کہ بتائیے آپ، سندھ میں پیدا ہوا، چھوٹا سا بچہ تھا، الحمدللہ گھر میں سب آسائشیں پوری کی، اپنی غلطیوں کی وجہ سے جو کچھ ہاتھ میں تھا گنوا دیا۔ میری پہلی بچی میرے گود میں تھی، میں بازار میں گیا، 2 روپے 12 روپے اچھا کہتا چلا، فقیر بہان کون تو کرے 12 روپے واپس ہی تو اٹھ لے۔ میں نے اس سے مانڈلی والے سے کھٹ میٹھے لیے، 2 روپے کے کھٹ میٹھے تھے، میں نے اسے کہا کل دے دوں، اس نے مجھے کہا کہ اگر پیسے نہ ہوں تو چیز لینا۔ کتنی بڑی بات، کتنی سچی کہ اگر اس وقت میرے پاس 2 روپے نہیں تھے تو مجھے نہیں جانا۔ میرے رب نے اس قابل کیا کہ آج اللہ کا کرم ہے، وہ باتیں ہیں جو میں مجمع میں نہیں بتا سکتا، میرے رب نے مجھے وہ باتیں کرنے کے ساتھ۔ آج میرا بیٹا نیوکلیئر انجینئرنگ میں اس نے جاپان سے یہاں پیدا ہوا تھا جس کے پاس کھٹ مٹھڑا خریدنے لائے 2 روپے کو، جی کہیں وہ بھی محنت نہ کرے ہاں تو ان کی حالت بھی مجھے نہیں گیا۔ ان گوٹھ وارا بار بھی جی کہیں محنت نہ کندا، انہوں نے ماں اور پی ان کے اسکول کول موکلندا، یاد رکھجو انہوں کی حالت بھی ہیڑی ہوندی تو گھرندا پن لگا۔ یہ ہیں وہ باتیں جو ہم نے سیکھیں، آپ تک پہنچائیں۔ کام کی عظمت، تعلیم کی عظمت آج ہر کسی پر آیا ہے۔ یہ جو چھوٹی سی ڈیوائس ہے آپ موبائل کہتے ہو، اس کو گنواؤ، ضائع مت کرو اپنا وقت، یہ خالی ہے اپنے ویلاگس دیکھتے ہوئے، یہ ایسی چیزیں جو ٹائم کا زیان ہے۔ یہ آپ کے ہاتھ میں تعلیم کا ہتھیار ہے، آپ اگر اس سے چاہیں ترقی کے ان منازل پر پہنچ سکتے ہیں، اور اس میں اتنی برائیاں موجود ہیں کہ میں نیچوں سے نیچ ہو سکتا ہوں۔ یاد رکھیے میرے بچوں، جس وقت کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا علم یعلم بأن اللہ یرا، وہ مجھا بانا ان وقت کو مانو کی کوئی ہو رب سائن تو تیرے یہ وہ چیز ہے میرے بچوں، یہ وہ ڈیوائس ہے جو آپ کو اوپر بھی لے جا سکتی ہے، پڑھنے کے لیے استعمال کریں، بلندی پر جانے کے لیے استعمال کریں۔ بعد نے کہا تھا کہ سن دیے باتیں مخالف سے نہ گھبرائے، کہیں سب عقاب آئے ہو، شاہین آئے ہو، ایگل آئے ہو، یہ تیز ہوا جگہ ہلے پئی، یہ وڈیروں کے ہمارے ساتھ تعلقات، ہمیں نہ پڑھنا دینا، یہ سب وہ تیز ہوا ہے جس سے اگر ہم ڈر گئے تو زمین کیا جائے، یہ ہمیں اونچا اڑانے کے لیے چل رہی ہے، آپ ہی اونچا اڑے۔ یہ اللہ کی زمین ہے، یاد رکھو، اور اللہ نے اپنے کلام میں فرمایا کہ میں اس قوم کی حالت نہیں بدل سکتا۔ وہ رب سائیں جس نے کن کہہ کر یہ دنیا پیدا کی، کہا تمہاری حالت نہیں بدلوں گا اگر اپنی حالت خود نہیں بدلو گے۔ یہ پیغام ہے میرے بچوں، میری بچیوں، اسپیشلی میں بچوں کے لیے کہتا ہوں۔ جیسے کہ سائیں نے فرمایا تھا کہ ایک آدمی جب تعلیم حاصل کرتا ہے وہ ایک گھر کو بناتا ہے، مگر ایک عورت جب تعلیم یافتہ ہوتی ہے تو ایک نسل کو تعلیم دیتی ہے۔ آپ کے ہاتھ میں نسلوں کی تعلیم ہے، اللہ آپ کو قابل بنائے کہ پڑھیں لکھیں، اور اللہ اپنی محتاجی کے سوا آپ سب کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔